کے بہت سارے کام ہیں، مثلا شادی ہے، اپنا گھر ہو جائے یا کہیں باہر جانا ہو، تو اس حوالے سے بہت ساری چیزوں کے لیے کوائن باکس بنتا ہے. اب ہم نہیں بناتے یہ، ہمیں ہمارے پاس اجازت چلی گئی ہے، مگر منی مائنڈ کا جب ورک شاپ ہوتا ہے تو اس میں جتنے لوگ آتے ہیں ان سے کلیکٹو کوائن باکس ہم نشا کو دیتے، تو وہ پھر ایک کلیکٹو، کہتا نا کہ ایک چیز اتنے کی 100 لے لو تو اتنا کا، تو وہ ہم کلیکٹولی ان سے مناتے ہیں. ٹھیک ہے، کام کرتا ہے، بڑا امیزنگ کام کرتا ہے. بہت سارے اس کے ٹیسٹیمنیز ہمارے پاس ہے جن لوگوں نے کیا ہے، کسی کو گھر مل گیا، کسی کو گاڑی مل گئی، اولاد نہیں ہو رہی تھی اس کو ٹوئنز ہو گئے. میں بتا چکا ہوں پہلے بھی اس کے بارے میں، امیزنگ ہے. اور صرف اس کے پیچھے جو قانون اللہ کا چلتا ہے اسے کہتے ہیں لا آف اٹریکشن، کیونکہ وہ کوائن باکس آپ کے گھر میں رکھا ہوتا ہے، اس میں آپ اوپر سے پیسے ڈالتے رہتے ہیں، وہ پیسے جب بھر جاتے ہیں تو آپ خیرات یا زکات یا زکات نہیں سوری خیرات یا پھر صدقہ دیتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ اس حوالے سے آپ کی وہ مراد پوری کرتا ہے، کیونکہ کئی لوگوں کو فائدہ پہنچ رہا ہوتا ہے اس سے. تو اٹ ورکس. اور منی مائنڈ 4 گھنٹے کا ورک شاپ ہے، اس اتوار کو لاہور میں ہے بھائی صاحب. دوسرا سوال ہے، جینیس کیا پیدا ہوتا ہے؟ انگلش میں، اردو میں کہہ رہا ہوں، جینیس ٹرانسلیٹ کر رہا ہوں. جینیس کیا پیدا ہوتا ہے یا بنتا ہے؟ نیوٹن، آئنسٹائن، اقبال، رومی وغیرہ جینیس تھے. کیا یہ ممکن ہے کہ ایک ایوریج انسان، ایک عام انسان وہ جینیس بن سکے یا بہت بڑا آدمی بن سکے؟ اس کی مسٹری کیا ہے اس کے پیچھے؟ عبد الحسیب صاحب پشاور سے ان کا سوال ہے. کہا یہ جاتا ہے کہ جینیس از آر بورن. آج ایک میں ریسرچ پڑھ رہا تھا، میں نے ہارورڈ کی تھی یا کس کی ریسرچ تھی، کہ ٹراما جو ہے نا، حادثات زندگی کے، تکلیف دہ حادثات، وہ کس طرح آپ کی جنریشن سے، آپ کے آبا و اجداد سے آپ کے پاس آتے ہیں، اور آپ کی لائف میں پرابلم ہوتا ہے تو اس کو ختم کرنے کے لیے تحقیق چل رہی ہے کہ کیسے ختم کیا جائے. تو یہ کہا جاتا ہے کہ جینیس کی صلاحیت کچھ لوگوں میں ہوتی ہے، مگر دنیا میں ایسے لوگ بھی ہیں جنہوں نے ایک ایوریج لیول پہ، جہاں ایوریج انسان تھا، اس نے اپنے ذہن کو ترقی دی، اپنے ذہن کو استعمال کیا. ہوزے سلوا اس کے بارے میں کہتا ہے، جینیس از یوز مور آف دا مائنڈ اینڈ یوز ان اسپیشل مینر. عام آدمی اپنے ذہن کا استعمال اتنا، سب کے پاس اتنا ہے، 100% ہے، استعمال کم کرتا ہے. عام آدمی جو جینیس ہوتا ہے وہ اس کا استعمال زیادہ کرتا ہے. تو جو اپنے ذہن کا استعمال زیادہ کرے گا وہ جینیس لیول پہ ہوگا. یہودیوں کے بارے میں ایک بڑی انٹرسٹنگ آئی ڈاکیومینٹری، کہ یہ جینیس کیسے ہوتے ہیں. یہودی بڑا جینیس ہوتا ہے، پاسبل ہے ان کے آبا و اجداد سے یہ جینز اس میں ہو. مگر ایک اور چیز بھی بڑی عجیب سی تھی، کہ جب یہودی عورت کنسیو کر لیتی ہے، پیٹ میں جب حمل ٹھہر جاتا ہے، تو وہ، اس کا شوہر، اس کے گھر والے کوشش یہ کرتے ہیں کہ پیٹ میں پلنے والا بچہ جینیس پیدا ہو. تو وہ مختلف چیزیں کرتے ہیں، مثلاً میاں بیوی رات کو بیٹھ کر چیس کھیلتے ہیں، کوئی بھی ایسی گیم کھیلتے ہیں جس میں دماغ استعمال ہوتا ہے، پھر میوزک سنتے ہیں، پھر باہر جاتے ہیں سیر و تفریح کے لیے، سمندر کے کنارے چلے گئے، پہاڑ پہ چلے گئے، گھر کے اندر پازیٹو تھنکنگ، بات پازیٹو کرتے ہیں، میاں بیوی جھگڑا نہیں کرتے. یہ 9 مہینے اس بات کا خیال رکھا جاتا ہے. تو وہ جو بچہ دنیا میں آتا ہے اس کے اندر جینیس صلاحیت ہوتی ہے، اگین ڈیولپ ہوتی ہے جب ماں کے پیٹ میں بچہ ہوتا ہے. تو یس، جینیس بورن بھی ہوتے ہیں، جینیس پیدا بھی کیے جاتے ہیں. اگر آپ اپنے ذہن کا استعمال کرنے کا طریقہ سیکھ لیں تو آپ جینیس بن سکتے ہیں. ہوزے سلوا نے جب سلوا میتھڈ نکالا تھا تو سارا فوکس اسی پہ تھا کہ ایک عام انسان کو جینیس کیسے بنایا جائے، اور اس نے بنایا لوگوں کو جینیس، اور لوگوں نے کامیابی حاصل کی. ایک سادی افضال ہے، انہوں نے 2 سوال پوچھے. پہلا، اوور تھنکنگ، کیا کہیں گے اسے؟ اوور تھنکنگ کو اردو میں کیا کہیں گے؟ بے تحاشا سوچنا، بلا وجہ سوچنا، فالتو سوچنا، اس کو ختم کیسے کیا جا سکتا ہے؟ اور دوسرا، گہری نیند فوراً کیسے مل سکتی؟ اس کے بارے میں اوور تھنکنگ ایک بہت بڑا پرابلم ہے. یہ آگے جا کے ایک چیز بنتی ہے، اسے کہتے ہیں اوبسیسو تھاٹ آنا شروع ہو جاتے ہیں. کسی پرٹیکولر چیز کے بارے میں، کسی شے کے بارے میں ایک ایسی سوچ آتی ہے جو بار بار آتی رہتی ہے اور آپ کو پریشان کرتی ہے. اس کو OCTD کہتے ہیں، اوبسیسو کمپلسو تھنکنگ ڈس آرڈر. یہ بڑا خطرناک ہے. یہاں صرف اوور تھنکنگ کی بات ہے. اوور تھنکنگ، اس کو بیسکلی جو خاتون ہے یہ اویئر ہو گئی ہے، یہ اس کو پتا چل گیا ہے کہ میں زیادہ سوچتی ہوں.
ہر آدمی سوچتا ہے مگر وہ اویئر نہیں ہوتا کہ میں کتنا زیادہ سوچتا ہوں. جیسے آپ اویئر ہو گئے تو آپ کو لگے گوری ارے میں بہت زیادہ سوچتا ہوں. حالت نیند میں بھی آپ کی سوچ چل رہی ہوتی ہے, آپ کو پتا نہیں ہوتا کیونکہ آپ نیند کے عالم میں ہوتے ہیں. تو اوور تھنکنگ کا طریقہ یہ ہے, بڑا سمپل سولوشن ہے, یہ ایک ٹیکنیک وپسنا میں بھی سکھائی جاتی ہے, ایک میڈیٹیشن ہے, بڑا سمپل ہے کہ جہاں آپ کو لگے کہ میں اوور تھنکنگ کر رہی ہوں وہاں فوراً ان چیزوں کے بارے میں سوچیں جو آپ سوچ رہے ہیں. جیسے ہی آپ کو خیال آ گیا, آپ اویئر ہو گئے, آپ کانشیس ہو گئے میں سوچ رہا ہوں, جیسے ہی آپ اویئر ہو گئے وہ تھنکنگ رک جاتی ہے آپ کی. ٹھیک ہے, اس کا ایک ورڈ بھی میں نے بتایا تھا لاسٹ ٹائم, کسی کو یاد ہے کیا کہتے ہیں اس کو؟ میٹا کوگنیشن کہتے ہیں, این ایل پی میں ورڈ ہے. تو جیسے ہی آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ میں کیا سوچ رہا ہوں وہ سوچ بند ہو جائے گی آپ کی. تو اس کا آسان طریقہ ہے. دوسرا, مراقبہ کی عادت ڈالیں, میڈیٹیشن کریں, بریدنگ کے اوپر نارمل سانس لیں نکالیں, توجہ رکھیں سانس کے نکلنے اور آنے, نکلنے اور آنے کے عمل کے اوپر, تو آپ کی تھنکنگ سلو ڈاؤن ہو جائے گی. آج ایک میرے خیال میں فیس بک پہ ڈالا ہے شاید, یا کل اگلے ہفتے ڈالوں گا, ایک بڑی انٹرسٹنگ ریسرچ آئی ہے ہارورڈ اسکول آف میڈیسن سے کہ کس طرح بلڈ پریشر کو کنٹرول کیا جا سکتا ہے. ایک تو مسئلہ ہے نا کہ بلڈ پریشر ہو گیا تو ڈاکٹر فوراً دوائی دے دیتا ہے, جب دوائی دے دی پھر سب ختم, پھر مسئلہ ہو گیا. اب یہ فکر ہوتی ہے کہ چھوڑ دی دوائی تو کہیں بلڈ پریشر ہائی نہ ہو جائے. تو انیشیلی کرنا ہے چاہیے کہ ڈاکٹرز کو مانیٹر کرے 3-4 مہینے پہلے پیشنٹ کو کہ بلڈ پریشر کی وجہ کوئی حالات تو نہیں ہے, کوئی غذا میں کوئی چیز تو نہیں لی جا رہی, سیڈیٹری لائف سٹائل تو نہیں, یعنی لائف ایسی ہے کہ پورا دن صوفے پہ بیٹھا ہے, کرسی پہ بیٹھا ہے, چلنا پھرنا نہیں ہے, تو بلڈ پریشر, یا جینیٹک تو نہیں ہے, ماں باپ سے تو نہیں آیا. تو اس کے اوپر ایک میڈیٹیشن ہے, وہ میں اگلے ہفتے ڈالوں گا. اس میڈیٹیشن کرنے والا بلڈ پریشر کو کنٹرول کر لے گا, دن میں 2 دفعہ کرے اور اپنا بلڈ پریشر مانیٹر کرائے تو میڈیسن سے جان چھوٹ سکتی ہے. تو وہ میڈیٹیشن کرنے سے بھی اوور تھنکنگ کم ہو جاتی ہے, زیادتی ہے سوچ, زیادتی ہے خیال. دوسرا, انہوں نے پوچھا کیسے نیند آتی ہے, تو ان سے یہ کہوں گا کہ ایک ٹیکنیک ہے سلیپ کنٹرول کہتے ہیں اسے, ویب سائٹ پہ مل جائے گی, اس ٹیکنیک کو دیکھیں, آنکھیں بند کریں, ٹیکنیک کریں, آپ سو جائیں گے. سونا اگر نیند کا پرابلم ہے تو پہلے یہ چیک کرتے ہیں کہ کوئی نیورولوجیکل برین کا پرابلم تو نہیں ہے. کئی دفعہ نتھے رات رات کو بند ہوتے ہیں تو اس سے بھی نیند نہیں آتی. کئی دفعہ ایک سوچ ذہن میں لے کے بیٹھے, کوئی پریشانی, کوئی بعض دفعہ ایکسائٹمنٹ, کل ہونے والی شادی, رات کو نیند نہیں آتی, کل شادی ہونے والی, شادی ہونے والی, اور شادی ہونے کے بعد تو ہمیشہ کے لیے نیند غائب ہو جاتی. تو وہ ٹیکنیک ہے سلیپ کنٹرول کہتے ہیں, ہوزے سلوا کی ٹیکنیک ہے, وہ آپ کو انٹرنیٹ سے مل جائے گی, اسے دیکھ لیجیے گا. اچھا جی, ایک سوال ہے آخر میں, میں اس پہ پڑھوں گا, یہ مجھے معصومہ نے بھیجا ہے دبئی سے. مولا کائنات کا ایک کال ہے, وی شوڈ گارڈ آر تھاٹس, ہمارے ذہن میں جو سوچ آتی ہے اس کی حفاظت کریں, ہمیں پتا ہونا چاہیے کہ ہمیں کیا سوچ. اس پہ میں اینڈ میں بات کروں گا, لمبی بات ہوگی. تھینک یو بیٹا. اچھا جی, ریسپیکٹڈ سر, واٹ آر دا کازز وچ ڈیکریز ریکی انرجی ان اے پرسن, پلیز ریپلائی ان ڈیٹیل. سوری جی, یہ آپ کو آن صاحب بتائیں گے. یہ وہ سوال ہے جس کا تعلق ہر فرسٹ منڈے ہر مہینے کی جو پہلا پیر ہوتا ہے, اس دن 6:30 بجے سیشن ہوتا ہے. یہ سوال پلیز اس میں پوچھیے گا, یہاں ہم علمیہ سوال کر رہے ہیں. تو یہ آن صاحب اگلے فرسٹ منڈے آئے گا آپ کا جون میں, تو یہ جواب دے دیجیے گا, جس نے بھی لکھا ہے وہ سمجھا دیں گے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. انسان کو ہر حال میں اللہ تعالیٰ کا شکر گزار ہونا چاہیے, اور اس کے بعد اس شخص کا بھی شکر گزار ہونا چاہیے جس کی وجہ سے اس کی زندگی میں کچھ حاصل ہوا ہے. مجھے آپ کا شکریہ ادا کرنا ہے کہ آپ کی شخصیت اور آپ کے لیکچر کی وجہ سے میری زندگی میں بہت بدلاؤ آیا ہے, ذہنی کیفیت اور ذہنی سوچ بدلی ہے. جب کسی زمانے میں آپ کو ٹی وی پروگرام دیکھا کرتے تھے تو دل میں خواہش ہوتی تھی کہ آپ سے ملنے کی, اور آج الحمدللہ ہم آپ کے سامنے, آپ ہمارے سامنے لائیو موجود ہیں. ہمارے بہت اچھے ٹیچر, شکریہ جی بہت بہت جس نے بھی لکھا. السلام علیکم. السلام. انسان کو گمان کیوں آتا ہے, یہ اس کو اس کے ساتھ کریں گے, جو یہ حضرت علی کا جو کال ہے نا اس کے ساتھ, اس کو ایک ہی سوال ہے. یہ کوشچن 1, واٹ ڈز سائنس پروو اباؤٹ دا پریزنس آف گوسٹ, جنات کے بارے میں سائنس کیا کہتا ہے یا کیا پروف ہے؟ ہیو یو ایور میٹ دیم, کبھی آپ کی ان سے ملاقات ہوئی ہے؟ کیسا, یہاں جائیے. بہت بڑا مینیو ہے جی. اچھا, یہ بھی جنات کا ہی چلے.
ایک ساتھ دو تینوں تو پڑھ لوں میں بھی. سر تھینکس اے لاٹ فار شیئرنگ یور لائف اینڈ نالج. دس ایگزٹنس آف جنات از اے نون فیکٹ. جنات کا وجود ایک فیکٹ ہے. دے مے بی اراؤنڈ اس ہڈن ان ڈفرنٹ گائز. موسٹ آف دیم آر الٹریٹ اینڈ آبسٹینٹ ٹو. ہیو یو ایور ایکسپیرینس دیم اینی ٹائم ان یور لائف؟ ہاؤ ڈیڈ یو اوورکم دی افیکٹ تھرو میڈیٹیشن اور ٹاٹس؟ اف ناٹ ہاؤ کین یو سی دیم؟ بلا بلا بلا. ان کو دیکھا کیسے جا سکتا ہے؟ ان کو قابو کیا جا سکتا ہے؟ ان کا افیکٹ میڈیٹیشن کے ذریعے بلا بلا. اچھا بہت تفصیل سے تو نہیں بتاؤں گا, کچھ چیزیں نہیں بتا سکتا میں اور نہ بتانی چاہیے. قرآن نے کہہ دیا تو حقیقت ہے, جنات کا وجود ہے اور ان کو کسی مقصد کے لیے پیدا کیا. اللہ نے کوئی چیز بلا مقصد پیدا نہیں کی. ایک معمولی ذرہ ریت کا ہے نا, اس کا بھی ایک مقصد ہے. ہم نہ سمجھے یہ ہماری کوتاہی, ہماری لا علمی, مگر اللہ نے ہر شے ایک تو پرفیکٹ پیدا کیے, کوئی خامی کچھ نہیں اس کے اندر, اور ہر ایک چیز کو مقصد کے لیے پیدا کیا. جنات کو ایک مقصد کے لیے پیدا کیا ہے. آپ کو یہ پتا ہے کہ یہ جو دنیا ہے, میٹر یا مادہ ہے, یہ پانچ چیزوں سے بنتا ہے. ان میں سے ایک ہے آگ, ایک پانی ہے, ایک ہوا ہے, ایک سپیس ہے, ایک مٹی ہے. تو پانچ میں ایک جو ایلیمنٹ ہے وہ آگ ہے. انسان کو اللہ تعالیٰ نے مٹی سے خلق کیا, بنایا, مگر اس میں اپنی روح پھونکی ہے یا روح کی رمک ڈالی ہے. جنات کو اللہ نے آگ سے پیدا کیا, مگر جنات کے اندر اللہ نے روح نہیں پھونکی. تو وہ ایک مخلوق اللہ کی ہے اپنی جگہ پہ, اور اس کا کام اگر نہ ہو تو دنیا چل نہیں سکتی. اب آگ سے مراد وہ آگ نہیں جو ہم جلاتے ہیں. میں ایک دفعہ پہلے بھی سمجھا چکا ہوں کہ جو آگ کے اوپر کی لے ہوتی ہے, جو حدت ہوتی ہے جس کے اندر, جو نظر نہیں آتی, جنات اس چیز سے بنے. چونکہ اس چیز سے بنے تو وہ دیکھے نہیں جا سکتے. ان میں کچھ اللہ نے صلاحیتیں دی. ایک صلاحیت جنات میں جو بڑی انٹرسٹنگ, اسے کہتے ہیں میٹامورفوسس. میٹامورفوسس کی قوت, یہی صلاحیت, تاریخ یہ کہتی ہے کہ کچھ اللہ کے نیک بزرگ, کچھ صوفیاء کرام, کچھ اللہ کے ولی درویش, ان میں بھی ہوتی تھی. اب چونکہ کوئی ہمارے پاس فائنڈنگ نہیں ہے کسی قسم کی, تو ہم نہیں کہہ سکتے کہ کیسے ہوتی تھی, کن کی ہوتی تھی, یہ نہیں کہہ سکتے. میٹافورسز میں, میٹامورفوسز میں انسان اپنی شکل اور اپنی ہیبت کو چینج کر سکتا ہے, اپنے جسم کو چینج کر سکتا ہے, کوئی اور جسم بن سکتا ہے, اس کو میٹامورفوسز کہتے ہیں. تو جنات کے کام کے لیے ضروری ہے کہ اللہ نے اس کو کچھ صلاحیت دی تاکہ وہ کام کر سکے. یقیناً نارملی جنات جو ہے وہ اوپر رہتے ہیں, یعنی آپ کے گھر میں زمین پہ نہیں ہوں گے, چھت پہ ہوتے ہیں. اب رات کو دیکھنا مت چھت کے اوپر اور پنکھوں پہ, بتانے سے بھی خیال رکھنا پڑتا, اوپر ہوتے ہیں ہمیشہ. اچھا آپ آگ جلائے, حدت کہاں ہوگی؟ اوپر ہوتی ہے آگ کی, ہے نا؟ تو یہ اوپر ہوتے ہیں آگ, تو یہ چھتوں پہ ہوتے ہیں, پنکھے کے پاس ہوں گے, درختوں پہ ہوتے ہیں. یہ فیکٹ ہے, یہ ان کی رہائش گاہ, یہ وہاں رہتا ہے. مگر یہ آپ کو تنگ نہیں کرتے. انٹینلیس کو شیاطین ہو, جو جنات میں جو ایک قوم ہے شیطان کی پیروکار, وہ شیاطین ہے, وہ تنگ کرتے ہیں. ورنہ جو اچھے جن ہیں, باقاعدہ جنات نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر اسلام قبول کیا ہے. تو مسلمان جن ہیں, آپ جب تلاوت کرتے ہیں ان کو بڑی خوشی ہوتی ہے, اس گھر میں نماز پڑھی جائے ان کو بڑی خوشی ہوتی ہے. تو یہ موجود ہوتے ہیں, مگر جیسے جیسے زمانہ نے ترقی کی بہت ساری چیزیں تبدیل ہو گئی. فار ایگزامپل, پہلے یہ الیکٹریکل فیلڈ نہیں تھی. جب آپ بجلی کا بلب جلاتے ہیں تو اس کے گرد ایک الیکٹریکل فیلڈ ہوتی ہے, آپ کے ٹی وی کے گرد ایک الیکٹریکل فیلڈ ہوتی ہے, استری جو ہوتی ہے, جو کپڑے جو استری کرتے ہیں, اس کی بہت اسٹرانگ الیکٹریکل فیلڈ ہوتی ہے. آپ کے موبائل فون کی ایک فیلڈ ہوتی ہے, الیکٹرو میگنیٹک فیلڈ ہوتی ہے. تو اس فیلڈ کی وجہ سے وہ دور چلے جائے. تو اب یہ کہ موسٹلی گھروں میں نہیں ہوتے, سوائے چند گھروں کے نہیں ہوتے. تو ان کی حقیقت سے کوئی انکار نہیں, مگر دیکھیں یہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ اس کو ایک بہت بڑا کاروبار بنایا دیا گیا. یہ بہت بڑا بزنس ہے, اور یہ بزنس پہ نہ جانے کتنوں کے گھر چلتے ہیں. ہر ایک پہ جن نہیں آتا, نہ ہر ایک کو جن تنگ کرتا ہے. انسان کے اپنے نفسیاتی مسائل بہت سارے ہوتے ہیں, اور یہ ضرور ہے کہ اگر جن کا اثر ہو تو نفسیاتی بیماری بھی ہو جاتی ہے, کیونکہ آپ کے اعصاب متاثر ہوتے ہیں جن سے. جس طرح آپ کو کہا گیا ہے نا کہ بھائی اگر ایکس رے کرنے جائیں تو جو ٹیکنیشین ہوتا ہے وہ ایک دیوار کے پیچھے کھڑا ہوتا ہے, یا اس نے خاص قسم کا ایک سوٹ پہنا ہوتا ہے تاکہ ایکس ریز جو ہے, ریز جو ایکس ریز ہیں, وہ اس کے جسم کو نہ ہاف کرے. کیونکہ بار بار وہ تو روز نہ جانے کتنے لوگ ایکس رے لیتا ہے, اگر وہ ریز اس کے جسم میں جانے لگے تو کینسر ہو جائے گا, مر جائے گا. تو وہ اپنے آپ کی حفاظت کرتا ہے. تو یہ آپ کو تنگ نہیں کرتے, کیونکہ یہ بھی ڈرتے ہیں ان چیزوں سے جو آپ کے پاس ہیں.
ये जितने गैजेट्स आपके पास है जिसमें मैग्नेटिक फील्ड है, इलेक्ट्रो मैग्नेटिक फील्ड है, इनसे ये भी डरते हैं, तो दूर रहते हैं आपसे। खैर, फिर आपके पास एक और, जब दुनिया ने तरक्की की तो और चीज आ गई, ना जाने कितने किस्म की वाइब्रेशंस और रेज आपके पास हर लम्हे मौजूद है। आपके वायरलेस है उसकी रेज है, आपके मोबाइल फोन की रेज है, हर किस्म की रेज आपके पास है, तो वो आप हर लम्हे हमें इसमें घिरे हुए। अगर आपके पास कोई आला हो जो चेक कर सके तो आपको हैरत होगी कि हमारे अतराफ में यूं आ रही है, यूं जा रही है, चारों तरफ उसमें फंसे निकल ही नहीं सकते हम उसमें से। तभी आज के दौर में बीमारियां, नित नई बीमारियां, कैंसर हो जाने, तमाम की वजूहत ये। अब दूसरा सवाल है कि क्या मैंने उनको देखा है। अच्छा, उससे पहले एक सवाल, इनको कैसे जेर किया जाए या कैसे उनको असर किया जाए। पहली चीज ये, ये अलग डोमेन है, इसमें ना जाएं तो बेहतर है। जो लोग करते हैं ये काम, आमिल जो करते हैं नॉर्मली, उनके पास अमलियात होती है, और अमलियात जो है उसके लिए उनको बड़े मेहनत मुशक्कत चिल्ले काटना पड़ते हैं, कब्रिस्तानों में जाके चिल्ले काटते हैं। अपने अंदर से सबसे बड़ी चीज है जिन्नात के हवाले से, सबसे पहले अपने अंदर से खौफ निकालना होगा। ये खौफ आपको जिन के पहले मार देगा, जिन क्या करेगा, आप खुद मर जाओगे, और ये खुद ब खुद होता है। आप देखें, कभी रात को कब्रिस्तान में जाने का सोच सकते हैं आप? क्यों? खौफ। आप उनके दरमियान अपनी जिंदगी बसर करते हैं जो आपको कत्ल कर सकते हैं, जो आपको मार सकते हैं, जो आपको नुकसान पहुंचा सकते हैं। जो दुनिया से चले गए उनके पास बैठेंगे तो कोई नुकसान नहीं होगा आपको, मगर आप डरते हैं। और ऐसे कई वाकयात हुए कि डर के मारे हार्ट अटैक हुआ और आदमी मर गया। सबसे ज्यादा अगर कभी जिंदगी में सुकून वाली जगह आपको ढूंढनी हो तो वो कब्रिस्तान, क्योंकि वहां पे कोई आवाज नहीं होती है। मेरे पास आज है, थैंक यू, आज है, थैंक यू, कोई आवाज नहीं होती, सन्नाटा होता है। सन्नाटा और खामोशी में फर्क है। खामोशी वहां होती है जहां शोर होता था, अब नहीं हो रहा तो उसे खामोशी कहते हैं, मगर सन्नाटा जो है वो जगह होती है जहां पे पहले भी कभी शोर नहीं था, उसे सन्नाटा कहते हैं। तो अमलियात हैं, कुछ वजाइफ हैं जिसको पढ़ने से काफी लंबे अरसे तक फिर ये जिन्नात आपसे बातचीत करते हैं। बहरहाल सच्ची बात बताऊं, मैंने अभी तक, एक हमारे पास आते हैं शाहजी साहब, उन पे मुझे कुछ यकीन है क्योंकि वो फी सबीलिल्लाह करते हैं। अब तक जितने टीवी पे मुझे मिले इनमें से किसी पे भी मुझे यकीन नहीं है, क्योंकि सारे के सारे बातें कर रहे, बड़े माहिर नफ्सियात होते हैं जब बात करते हैं आपके साथ, तो मैंने आज तक नहीं देखा इनमें से किसी को कुछ करते हुए। जिन्नात हां, उनकी प्रेजेंस अक्सर महसूस की है, और अपनी दुनिया में रहता हूं, कोशिश करता हूं कि उनसे राबता ना हो तो बेहतर है, क्योंकि जब आप इनको काबू करते हैं तो वो अपनी खुराक मांगते हैं, और वो खुराक आप नहीं जब प्रोवाइड करते हैं तो फिर आपकी जिंदगी मुश्किल में डालते हैं। और बिलखसूस मौत के वक्त सबसे बड़ा जब नजाक आलम होता है, तो ये शर्त इसकी ये होती है कि जब इंसान मरने वाला हो उससे पहले ये किसी और को दे दे, और किसी को नहीं पता कि कहां मौत आएगी, किस वक्त मौत आएगी, तो जिंदगी के आखिरी लम्हात में बहुत मुश्किल हो जाती है। स्पेशली जो मौक्कलात जिन होते हैं, जिनसे आप काम लेते हैं, वो आपको बहुत अजियत देते हैं मौत के वक्त। ठीक है, तो ये सब्जेक्ट ये है कि जिसपे हमें सोचने की जरूरत नहीं। अल्लाह ने हमें दुनिया दी है, बड़ी खूबसूरत दुनिया दी है। कभी किसी ने ये नहीं कहा कि मैं फरिश्तों से राबता करने की कोशिश करूं, किसी ने कहा नहीं कि जिन्नात से राबता करें, क्योंकि इसको इतना बढ़ाया गया है माशरे के अंदर कि हर कोई चाहता है जिन मेरे काबू में आ जाए उससे मैं उसको राजी कर लूंगा, वो शादी के लिए राजी हो जाएगी। इस चक्कर में जिन्नात है, फरिश्ते अतराफ में मौजूद हैं, हर लम्हे हमारे पास है, उनसे कोई राबता नहीं करता। हाँ, मैंने जिन्नात को महसूस किया है, देखा नहीं है मैंने उनको, अपनी आंख से नहीं देखा मैंने। और जिसको गोश्त कहते हैं आप, गोश्त बेसिकली मैंने कहा है ना, एस्ट्रल बॉडी होती है, वो मैंने देखी है। अच्छा जी, यू हैव ऑफन सेड दैट, अच्छा ये भी जिन है, बड़े तीन सवाल, तीनों जिन पे। हाइड्रोकार्बन, कैन यू शेड फर्दर लाइट, अभी मैं कर तो चुका हूं,
Some scientists believe that we might have once existed on planet Mars. बड़ा अच्छा सवाल है। ये सवाल अच्छा है कि साइंटिस्ट का ये ख्याल है कि हम पहले कहीं एग्जिस्ट कर चुके, हमारा वजूद किसी और कुर्रे पे था। ये मुमकिन है, प्रूफ अभी तक नहीं है। इस दुनिया की जिस जमीन में हम मौजूद हैं, इसकी हिस्ट्री 500 बिलियन साल के करीब होगी। उसमें मुख्तलिफ दौर आए, अद्वार आए, आइस एज एक आई जिसमें पूरी दुनिया आइस बन गई थी, तो जितने मखलूक थी अल्लाह की वो खत्म हो गई। इस पे वॉल्केन आसमान से पत्थर आए थे बड़े बड़े, इसमें ग्रैंड कैनियन अगर आपने देखा हो कैलिफोर्निया में, जगह है जहां पे ये गिरा था तो उसकी पूरी जमीन इतनी बड़ा एक गड़ा बन गया, ग्रैंड कैनियन बड़े लोग देखने जाते हैं। तो यस, दुनिया कई दफा तबाह हुई है मगर मुकम्मल तौर पर तबाह नहीं हुई। अब ये आखिरत जो आएगी तो फिर ये दुनिया गायब हो जाएगी। अब यहां पे कुछ लोगों का बड़ा इंटरेस्टिंग ख्याल है और सोच है उनकी, अगेन ये चीजें साबित करने में अभी हमारे पास मुमकिन नहीं कि हम साबित कर सके कि हाँ हम एग्जिस्ट करते थे। वो तो कुरान भी कहता है ना कि हम थे कहीं पर, एक ऐसी हालत में थे जैसे नींद हो और फिर अल्लाह ने हमें जिस्म के अंदर डाला, हमारी रूह को, हम दुनिया में आए, यहां हम कुछ वक्त गुजारेंगे, फिर अल्लाह के पास वापस पहुंच जाएंगे। अब जो हम वापस जाएंगे तो एक नई जिंदगी वो हमें देगा। अब जितने प्लैनेट्स हैं जो हमारे सोलर सिस्टम में प्लैनेट्स हैं, उसमें अब यह है कि मार्स के करीब ये पहुंच रहे हैं, बाकी प्लैनेट्स मुमकिन नहीं है। तो मुमकिन है इस निजामे शमसी से बाहर और भी बहुत सारे निजामे शमसी है, बहुत सारे प्लैनेट्स हैं, उनमें कोई ऐसा प्लैनेट पे तो जन्नत वहां हो, मुमकिन है। ठीक है ना, तो कहीं ना कहीं तो हम होंगे, अल्लाह हमें कहीं ना कहीं बसाएगा और वो ऐसी जिंदगी होगी जो हमेशा हमेशा के लिए होगी, तो खुदा जाने वो किस किस्म की फॉर्म होगी एग्जिस्टेंस की हमारी। तो ये सोचा जा सकता है कि शायद हमारे आबाओ अजदाद, यानी बहुत पहले की बात कर रहा हूं, किसी और प्लैनेट पे और वहां से ही आए, वो प्लैनेट मर गया हो, मुमकिन है, कहा नहीं जा सकता। पर इतना जरूर है कि हम यहां से जाएंगे। और मौत जो है, मौत के बारे में ये कहते हैं कि ये एक गेटवे है, एक दरवाजा है, कि इस जहां से हम कहीं और जाएंगे तो वो दरवाजा जो है वो कब्र है, कब्र के जरिए हम जाएंगे। डियर सर अस्सलाम वालेकुम, काइंडली गिव डिटेल लेक्चर ऑन 3 पॉइंट्स। ओए होए होए होए, एबिलिटी यानी सलाहियत कभी छुपी नहीं रह सकती। उर्दू में ट्रांसलेट कर रहा हूं, इंसल्ट से ज्यादा, इंसल्ट को उर्दू में कहेंगे बेइज्जती, या हाँ बेइज्जती, एक वर्ड बेइज्जती से भी ज्यादा खतरनाक, जलील, तजील, तजील, जलील का तजील, इससे बुरी इंजरी, जख्म नहीं होता। तजलील जो इंसान की होती है उससे बुरा जख्म या उससे गहरा जख्म नहीं होता। और थर्ड, बर्थ ऑफ टेंशन, डेथ ऑफ टैलेंट। क्या बात है सुमरो साहब, ये आपकी तरफ से। BEU 437 प्लीज उसको हटा दीजिए। एबिलिटी, सलाहियत छुपी नहीं रह सकती, पता चल जाती है। वो एक कहावत है कि ऊंट के बच्चे के पैर जो है ना वो पालके में नजर आ जाते हैं, यानी जब ऊंट का बच्चा आप पालके में रखे तो पैर से पता चल जाएगा ये ऊंट है। तो ये सलाहियत जो है वो छुपी नहीं रह सकती, मगर उस सलाहियत का इस्तेमाल हो ना हो, माहौल इर्द गिर्द का एनवायरमेंट वो उस सलाहियत को जला देते हैं, बख्श देते हैं, उसको कुछ बढ़ाते हैं, नहीं बढ़ाते, रोक देते हैं। ये माहौल पे है, घर वालों पर है, रिश्तेदारों पर है, दोस्तों पर, असातजा पर है। तो एबिलिटी यस छुपी नहीं रह सकती, एग्री विथ यू। तजलील कहते ना कि मुंह से निकला हुआ, जबान से निकला हुआ लफ्ज जो है वो जो घाव इंसान को लगा था है वो तलवार के घाव से ज्यादा शदीद होता। वजह यह है कि जिस्म पे जब चोट लगती है तो जिस्म का हिस्सा मुतासर होता है और अल्लाह ने ऐसी सलाहियत दी है जिस्म को कि वो अपने आप को हील करता है,
خود بخود کتنے زخم لگے، کتنی دفعہ بیمار ہوئے، سب ٹھیک ہو گیا نا. مگر یہ جو زخم دل پہ لگتا ہے، اس سے مراد یہ کہ الفاظ کا نشتر جو ہے، یا الفاظ کی جو کاٹ ہے تذلیل کی شکل میں، وہ انسان کو زیادہ اس لیے لگتی ہے اور بہت گہری اس لیے ہوتی ہے کہ انسان کی عزت نفس مجروح ہو جاتی ہے. ایک ہمارا سیلف پرائیڈ ہوتا ہے، یہ پرائیڈ سے گھمنڈ والا پرائیڈ نہیں کہتے، انسان اپنی ذات کو جس طرح لے کے دنیا کے سامنے چلتا ہے، زندگی کے معاملات طے کرتے ہیں، اس میں عزت نفس بڑی امپورٹنٹ ہے. اسی لیے کہتے ہیں کہ اگر آپ کسی کو بھیک نہ دے سکے تو نہ دیں، اس کو تذلیل نہ کرے، اس کو ذلیل نہ کرے، نہیں دے سکتے نہیں دیں. تو یہ جو انسان کے اندر ایک خدا نے ایک طاقت دی ہے، وہ طاقت مجروح ہوتی ہے، وہ کمزور ہوتی ہے، تو اس کا جو زخم ہے وہ بھرتا نہیں ہے، پھر وہ اس کو ہانٹ کرتا ہے ساری زندگی، اور پھر آگے آنے والے دنوں کے اندر ایسا کوئی جملہ کہیں اور سے آتا ہے تو وہ اسے اپنی ذات سے منسوب کرتا ہے، تو ہر دفعہ وہ تکلیف بڑھتی رہتی ہے. ٹینشن پیدا ہوتا ہے، ٹیلنٹ ختم ہو جاتا ہے، بالکل ٹھیک ہے. مگر کئی لوگ ٹینشن میں بہت بڑا کام کرتے ہیں، کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو سٹریس اور ٹینشن میں بہت اچھا کام کرتے ہیں. مگر یہاں سے مراد یہ ہے کہ جو ٹینشن انسان کی زندگی میں آتا ہے، وہ انسان کی صلاحیتوں کو دبا دیتا ہے، اس کے جو فطرتی ٹیلنٹ ہے اس کے اندر اللہ نے دیا ہے، اس کو ختم کر دیتا ہے. ہم لوگ ایک پروگرام پہ سوچ رہے ہیں، اگلے وہ اللہ کرے ایک سال کے اندر ہم وہ کر سکے، کہ ہم کچھ ایسی چیز ڈیولپ کر رہے ہیں کہ جس سے آپ کو آپ کا ہڈن ٹیلنٹ پتا چلے کہ میرے اندر قدرتی صلاحیت کیا ہے، فطرتی صلاحیت کیا ہے. اور اگر ہم اس صلاحیت کو آپ کو اور بڑھا سکیں تو آپ اپنی زندگی میں کسی پرٹیکولر راستے پہ، فیلڈ پہ بڑے کامیاب ہو سکتے. فار ایگزامپل، مجھے نہیں پتا تھا کہ عروج وہ کھانا بناتی ہے جو شیف نہیں بنا سکتے. آپ کو حیرت ہوگی، عروج اٹالین کوزین، فرینچ کوزین بناتی ہے، کوزین. اور مجھے اب ریسنٹلی پتا چلا، تو میں نے اسے کہا، میں نے کہا رمضان میں کام کرتے ہو تم تو بولتی زیادہ ہو اور بہت خطرناک بولتی ہو، اور رمضان میں تو بڑا سوچ سمجھ کے بولنا پڑتا ہے، تو میں نے کہا میں تمہیں کسی چینل پہ ڈالتا ہوں کہ وہاں تم افطاری بنانا سکھاؤ لوگ، نت نئی افطاریاں روزانہ. ایک تو کھانے سے شوق ہے، اب اس کا دیکھیں نیچرل ٹیلنٹ ہے اس کا، اس کو کھانے سے شوق ہے، کھانا زیادہ نہیں کھاتی، بہت کم کھاتی ہے، مگر شوق ہے. تو اس شوق کے ساتھ ساتھ یہ صلاحیت بھی بہت اچھی آ گئی اس کے اندر. تو یس، ٹیلنٹ ختم ہو جاتا ہے اگر ٹینشن ہو تو. ٹینشن میں نہیں لینا کرنا چاہیے گا. یا چھوٹے چھوٹے تین سوال، ایک ایک سوال میں چلیں. السلام علیکم. السلام. میرے چھوٹے چھوٹے تین سوال ہیں. مجھے یہ بتا دیجیے گا کہ آپ کس حجام ایکسپرٹ کا نام جانتے ہیں، جیسے کہ پچھلے لیکچر میں نے آپ سے کہا. اچھا، یہ میں آپ کو بتاؤں گا ڈھونڈ کے، میرے پاس نام ہے کسی کا حجامہ کے لیے. جھوٹ پکڑنے کی ایکسرسائز میں سامنے والے کی نظر بار بار دائیں جانب ہو، اس کیا مطلب ہے؟ وہ جھوٹ بول رہا ہے. اچھا، اصولاً دائیں جانب جھوٹ ہوتا ہے، مگر کئی دفعہ، اب آپ مجھ سے کوئی چیز پوچھ رہے ہیں ماضی کی، تو میں یاد کرنے کی کوشش کر رہا ہوں تو لیفٹ پہ میری آنکھیں جائے گی، پھر کچھ حصے یاد آتے ہیں. کوئی واقعے کے اندر ہر چیز تو انسان کو ہو بہو یاد نہیں ہوتی نا، تو اب میں اسے جوڑوں گا، کچھ یاد آ گیا، کچھ یاد نہیں آ رہا، تو میں اپنی آنکھیں رائٹ پہ لے جاؤں گا، دائیں طرف لے جاؤں گا، پھر جھوٹ نہیں ہوگا. میں کنسٹرکٹ کر رہا ہوں، میں بنا رہا ہوں کوئی چیز. کسی انٹیریئر ڈیزائنر سے یا کسی آرکیٹیکٹ سے کہیں کہ جی یہ کمرہ ہے، مجھے یہ بتائیے کہ اس کمرے میں ہم اگر گلابی رنگ کریں تو کارپیٹ کس کلر کا ہونا چاہیے، تو وہ یوں کرے گا، اوپر سوچے گا. تو وہ کنسٹرکٹ کر رہا ہے، تخلیق کر رہا ہے، بنا رہا ہے. تو اس میں تھوڑی سی مہارت یہ کرنی پڑے گی کہ جس سے آپ معلوم کرنا چاہتے ہیں کہ وہ جھوٹ بولتا ہے یا سچ بولتا ہے، اس کے ساتھ پہلے کچھ سوالات کا تبادلہ ہو، جس میں آپ کو پتا ہو کہ کون سا سوال کا جواب صحیح دے رہا ہے. یہ معلومات آپ کے پاس ہونی چاہیے اس شخص کے بارے میں. پھر آپ وہ سوالات پوچھیں جس کے جواب آپ کو چاہیے، پھر دیکھیں آنکھیں کس طرف جاتی ہیں. اس طرح جھوٹ پکڑا جاتا ہے. تیسرا سوال، وحشت اور خوف میں کیا فرق ہے؟ برائے مہربانی اگزامپل دے کے بریفلی سمجھا دیں. خوف کے اندر انسان کی تمام توانائی سلب ہو جاتی ہے. خوف میں انسان کی جو جسم کی توانائی، جو طاقت ہے، تو سمجھے اعصاب میں کرنٹ جو دوڑتا ہے وہ کرنٹ کچھ لمحے کے لیے ویک ہو جاتا ہے، وہ ہے خوف. خوف میں آدمی فیصلہ نہیں کر پاتا. وحشت، بہت طاقت ہوتی ہے وحشت،
وحشت کے اندر انسان ون پوائنٹڈ ہو جاتا ہے. خوف میں تو سوچ نہیں آتی, وحشت میں ون پوائنٹڈ ہوتا ہے, ایک چیز پہ مرکوز ہوتی ہے اس کی سوچ, طاقت بہت زیادہ ہوتی ہے. وحشت میں انسان بعض دفعہ ناممکن کام کر دیتا ہے, بہت بڑا وزن اٹھا سکتا ہے, کسی کو لڑائی میں وحشت کے عالم میں مار سکتا ہے کسی کو. تو ہے تو دونوں بری چیز, وحشت بھی بری چیز ہے, کیونکہ لاجیکل جو انسان کو اللہ نے منطق کی ایک سوچ دی ہے, ایک طریقہ کار دیا ہے کہ جی میں کوئی کام کرنے سے پہلے اس کو وزن کرتا ہوں کہ صحیح ہے نہیں ہے, کرنا چاہیے نہیں کرنا چاہیے, ماحول صحیح ہے. مثلا کوئی بزرگ بیٹھا ہو تو اس کے سامنے میں ادب سے بیٹھوں گا, بچہ ہوگا تو میں اس کے ساتھ کھیل کودوں گا, ہنسی مزاق کروں گا, بات چیت کروں گا. تو یہ میرے اندر اللہ نے دی ہے, یہ صلاحیت دی ہے کہ میں پہچانوں کہ کس جگہ مجھے کیا کرنا چاہیے. وحشت میں اور خوف میں, خوف میں تو آدمی کچھ کر ہی نہیں پاتا نا, خوف میں تو یہ عالم ہے کہ آپ کے ہاتھ پر بند جاتے ہیں. سٹریس کے تین ریسپانس ہوتے ہیں, سائنس ابھی تک دو ریسپانس کی بات کرتی ہے, مائنڈ سائنس کے ذریعے کے مطابق تین ہوتے ہیں. نمبر ون, فائٹ, لڑو سٹریس میں, لڑو اسے. دوسرا فلائٹ, بھاگو. اور تیسرا فرائٹ, خوف, پیر جم گئے, ہل نہیں سکتے آپ. کبھی کبھی آپ نے شاید دیکھا ہو کہ خوف کے عالم میں آدمی منجمد ہو جاتا ہے, ہل نہیں سکتا, جسم بالکل بیکار ہو گیا, طاقت نہیں رہی, یہ فرائٹ کا سین ہوتا ہے. تو خوف میں سوچنے سمجھنے کی بھی صلاحیت کم ہو جاتی ہے اور انسان فیصلہ نہیں کر پاتا, جسمانی طور پر طاقت ختم ہو جاتی ہے. وحشت میں کئی گنا طاقت آ جاتی ہے, وحشت میں برین فریکوینسی گاما سے بھی اوپر ہوتی ہے, بہت ہائی برین فریکوینسی ہوتی ہے. مگر دونوں انپروڈکٹیو ہیں, دونوں نقصان دہ ہیں, بیکاز ان دونوں کے کوئی فائدہ نہیں ہے. خوف کا بھی علاج ہو سکتا ہے, وحشت کا بھی علاج ہوتا ہے. وحشت خوف ہی کی ایک قسم ہے, مگر خوف کے اندر وحشت آ جانے کا مطلب یہ ہے کہ انسان جو ہے وہ اس کے اندر, جیسے مثال کے طور پر میں مثال کیا دوں آپ کو, ایک ماں ہے, محبت میں بھی یہی طاقت آتی ہے, ایک ماں ہے اور بچی کو گاڑی میں اس نے روکا اور وہ گئی باہر اور دروازہ لاک کر دی اور بچی کو کوئی پرابلم ہوتا ہے, وہ بھاگتی بھی آتی ہے, چابی گر گئی, تو اب وہ دروازہ کیسے کھولے. تو ایسا دیکھا گیا ہے کہ کئی لوگوں نے ایسے کام کیے جو ناممکن ہے, محبت میں, وہاں محبت تھی ماں کی. تو وحشت میں بھی اتنی طاقت ہوتی ہے جتنی محبت میں ہوتی ہے, مگر انسان فیصلے غلط کرتا ہے وحشت کے اندر, اچھے برے کا تمیز, اچھے برے کی تمیز ہے وہ ختم ہو جاتی ہے. تو دونوں انپروڈکٹیو اسٹیٹ ہے. اچھا جی, اب ہم تین سوالات پہ آتے ہیں, ایک معصومہ کا دبئی سے, ایک ہمارے دوست محی الدین صاحب کا, اور یہ معصومہ کے ساتھ گمان اس کے ساتھ ہے. ڈاکٹر صاحب السلام علیکم, میرے ایک دوست کے مرحوم والد نے مجھ سے کئی سال قبل کہا کرتے تھے کہ ہمارے ملک کے معاشرے میں لوگ نئے اینٹ و پتھر کے مکان بکثرت بنائیں لیکن گھر نہیں بنا سکے. آئے آئے آئے, مکان اور گھر کے اندر کیا فرق ہے, کیا بات ہے. اگر ہم اپنے معاشرے کے 400 یا 500 سالہ تاریخ پر ہلکی سی نظر ڈالیں تو ہمیں ترقی کے معیار اینٹ اور پتھر تک محدود تھے. کیا بات کہہ ڈالی, بہت خوب. دنیا کے مذہب, اقوام, علم و عمل ہی کی وجہ سے ترقی کے میدان میں آگے بڑھے, اسرار کائنات کو سمجھا, مسلسل محنت, تحقیق اور تجربات کی روشنی میں وہ قوت حاصل کی جو زندہ معاشرے کی علامت ہوتی ہے. یہی وجہ ہے کہ دنیا کے تمام سرچ انجن ان کے ہاتھوں میں ہیں. میرے خیال میں ہم بحثیت معاشرہ یہ قوم اس حقیقت کو اچھی طرح سمجھ لینا چاہیے کہ علم و عمل کے بغیر کچھ نہیں ہو سکتا. اس کے بارے میں کچھ وضاحت کریں. دیکھا جائے تو پچھلے 700 سال میں ہم نے ٹوٹ برش نہیں بنایا, ٹوٹ پیسٹ بھی آج ہماری باہر سے آتی ہے, جو یہاں پاکستان کمپنیاں بناتی ہیں اس کا کیمیکل باہر سے آتا ہے. اور اس کی سب سے بڑی وجہ یہ تھی کہ 700 سال ہو گئے, علم سے ہمارا رشتہ ختم کر دیا ہم نے خود ہی. علم سے رشتہ جب ختم ہو جائے تو انسان کی ترقی رک جاتی ہے. ہر لمحے نئی نئی چیزیں ہو رہی ہیں, رفتار زندگی کی رفتار بڑھتی جاتی ہے. آج بھی لوگ اس بات کو مانتے ہیں کہ یہ جو دنیا کی ترقی ہے یہ غیر مسلموں کے لیے,
یہ دنیا نے جو ترقی کی ہے ہیلتھ اور میڈیسن کے اندر،